اولاً چند اشعار مدح حاضر میں، اس کے بعد پانچ چھ آٹھ شعر اور، اجازت ہے یہ سب قید کر کے، مطلب کر رہا ہوں کہ قید کر کے ظلم کی آب و ہوا سجاد نے، قید کر کے ظلم کی آب و ہوا سجاد نے، کر دی روزے حشر تک دی کی بقا سجاد نے، کر دی روزے حشر تک دی کی بقا سجاد نے۔ شیر ملزا فرمائے کہ غم زدہ چہروں کو دی ہے مسکرانے کی رضا، غم زدہ چہروں کو دی ہے مسکرانے کی رضا، شادیوں میں رکھ کے مجلس کی بنا سجاد نے، کہ غم زدہ چہروں کو دی ہے مسکرانے کی رضا، شادیوں میں رکھ کے مجلس کی بنا سجاد نے، شادیوں میں رکھ کے مجلس کی بنا سجاد نے، اور بن گیا وہ خاک کا ذرہ ستاروں کا امیر، بن گیا وہ خاک کا ذرہ ستاروں کا امیر، بھیک تھوڑی سی جسے کر دی عطا سجاد نے، بھیک تھوڑی سی جسے کر دی عطا سجاد نے۔ عرض کر رہا ہوں کہ انبیاء کو ایک لمحہ تھا جہاں رکنا محال، انبیاء کو ایک لمحہ تھا جہاں رکنا محال، اس زمین پر شکر کا سجدہ کیا سجاد نے، کہ اس زمین پر شکر کا سجدہ کیا سجاد نے، اور جلتی ریتی پر کھلا کر اپنے سجدوں کے گلاب، جلتی ریتی پر کھلا کر، جلتی ریتی پر کھلا کر اپنے سجدوں کے گلاب، عقل انسان کو کیا حیرت زدہ سجاد نے، عقل انسان کو کیا حیرت زدہ سجاد نے۔ اس شعر کے لیے خصوصی توجہ کا طالب و ملاحظہ فرمائیں بلال بھائی، ہلال بھائی، تمامی حضرات، کہ انبیاء حیران ہیں کیسے بنائے اے خدا، انبیاء حیران ہیں کیسے بنائے اے خدا، ہاتھ کے دھون سے لالے بے بہا سجاد نے، انبیاء حیران ہیں کیسے بنائے اے خدا، ہاتھ کے دھون سے لالے بے بہا سجاد نے، ہاتھ کے دھون سے لالے بے بہا سجاد نے، اور بولا قرآن بس یہی ہے لے جائے پروردگار، بولا قرآن بس یہی ہے لے جائے پروردگار، لے جائے حیدر میں جب خطبہ دیا سجاد نے، لے جائے حیدر میں جب، کہ بولا قرآن بس یہی ہے لے جائے پروردگار، بولا قرآن بس یہی ہے لے جائے پروردگار، لہجے حیدر میں جب خطبہ دیا سجاد نے، لہجے حیدر میں جب خطبہ دیا سجاد نے۔ بس آخری کلام میں ایک مطلع، پانچ اچھے شعر کی زحمت ہے، ایک سلوات بھیجنا پڑ رہا، اختصار کا اعلان نہیں ہوا لیکن بہرحال خود خیال رکھنا چاہیے، سلوات بھیجیں کون عرض کروں، کہ ہیں تیرے نقش قدم، ہیں تیرے نقش قدم اتنے جگمگائے ہوئے، ہیں تیرے نقش قدم، ہیں تیرے نقش قدم اتنے جگمگائے ہوئے، ہیں تیرے نقش قدم اتنے جگمگائے ہوئے، زمیں کے ذرے بھی ہیں نور میں نہائے ہوئے، زمیں کے ذرے بھی ہیں نور میں نہائے ہوئے۔ مطلع ہے ملزا فرمائے کہ چلے جو برسرے محشر علم اٹھائے ہوئے، چلے جو برسرے محشر علم اٹھائے ہوئے، جہاں پا دھوپ کھلی تھی وہیں پسائے ہوئے، کہ چلے جو برسرے محشر علم اٹھائے ہوئے، جہاں پا دھوپ کھلی تھی وہیں پسائے ہوئے، اور ہے تیری گردے کفے پاسے، وفا صاحب عرض کر رہا ہوں،
کہ ہے تیری گردے کفے پاسے کہکشاں روشن، ہے تیری گردے کفے پاسے کہکشاں روشن، ہے سورجوں کے علاقے تیرے بسائے ہوئے، ہے سورجوں کے علاقے تیرے بسائے ہوئے، اور سجا لیا جو عزا خانہ تو ہوا محسوس، سجا لیا جو عزا خانہ تو ہوا محسوس، جنہ میں بیٹھے ہیں گھر اپنا ہم بنائے ہوئے، جنہ میں بیٹھے ہیں گھر اپنا ہم بنائے ہوئے۔ شعر بہت آسانی سے، اس وجہ سے میں نے عرض کیا کہ بس دو شعر اور پیش کرنا ہے، اس کے لیے توجہ کا طالب ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں کہ دکھا کے تیخ کے جوہر کہا یہ قاسم نے، دکھا کے تیخ کے جوہر کہا یہ قاسم نے، یہ سب ہنر میرے اموں کے ہیں سکھائے ہوئے، یہ سب ہنر میرے اموں کے ہیں سکھائے ہوئے، اور حسین آپ کا حملہ وہ کیا سنبھالیں گے، حسین آپ کا حملہ وہ کیا سنبھالیں گے، جو لوگ ہیں علی اصغر سے مات کھائے ہوئے، جو لوگ ہیں علی اصغر سے مات کھائے ہوئے۔ ایک شعر رہ جا رہا تھا کہ جو لوگ ہیں علی اصغر سے مات کھائے ہوئے، بس آخری شعر کے، ابھی بھی پھولوں میں تصویر ہے تبسم کی، ابھی بھی پھولوں میں تصویر ہے تبسم کی، زمانہ ہو گیا اصغر کو مسکرائے ہوئے، ابھی بھی پھولوں میں تصویر ہے تبسم کی، زمانہ ہو گیا اصغر کو مسکرائے ہوئے۔